अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लव स्टोरी नॉवेल्स। अब साईं, हौसला करें प्लीज़। दांत बख्श ने उसे खुद में भींचा। जरखान ने अपना निचला लब दांतों में दबाकर खुद को कंपोज करने की कोशिश की। दिल की हालत बिगड़ रही थी। महरम के बगैर जिंदगी का तस्वुर सुहाने रूह था। वो उसके बेटे की जिंदगी थी, उसकी बहू, उसकी बीवी के जिगर का गोशा थी। वो देख चुका था कि महरम अफंदी उसके बेटे के लिए कितनी अहम है, तो भला वो क्यों कर उससे गाफिल रह सकता था, जिसे वो अपने कमरे के दरवाजे से पलटते देख चुका था। हाँ, उसने महरम को देख लिया था। जरखान के अपने कमरे से चले जाने के बाद शाह महरम की तलाश में अपने कमरे से बाहर आया था। जब उसने महरम को दाद बख्श के कमरे से निकलते देखा था, वो रोती हुई अपने कमरे में घुस गई थी। शहबाज हसन जान चुका था कि महरम हकीकत जान चुकी है। वो समझ सकता था कि अब वो क्या फैसला करने वाली है, और वो चाहता था कि महरम वो फैसला कर ही ले, क्योंकि ज़बरदस्ती जरखान के साथ बंधे रहने की सूरत में वो खुद भी तकलीफ में रहती और जरखान को भी अजियत से दो चार करती। बेहतर यही था कि वो खुद को भी परख लेती कि आया वो जरखान के बगैर रह पाती है या नहीं। वो जान लेती कि जरखान अली अब्बासी उसके लिए किस कदर अहम है। इसीलिए उसने गार्ड्स को पिछले लॉन में जाने का हुक्म दे दिया था। माली बाबा को सब समझाकर घर से बाहर भेजा था, और फिर वही हुआ था जो उसने सोचा था। महरम चुपके से घर से निकल गई। शहबाज हसन अब्बासी पहले ही बाहर आ चुका था, और फिर उसने महरम को बरवक्त रोक कर उस पर कुछ हकीकतें वाजिया कर दी थीं। फिर भी उसकी जिद वही रही, तो शाह ने उसे माली बाबा की पोती बनाकर अब्बासी हाउस के क्वार्टर्स में ही छुपा दिया था। माली बाबा इस सब में शाह का हुक्म मानने पर मजबूर थे। जरखान अली अब्बासी, जो अपनी बीवी को पागलों की तरह गली गली पूरे शहर में ढूंढता फिर रहा था, उसकी बीवी उसके घर में मौजूद थी, उसके बेहद पास, मगर निगाहों से ओझल थी। उसने मेरे साथ अच्छा नहीं किया बख्श, मैं उसकी जान ले लूँगा। बहुत तकलीफ़ दी है उसने मुझे, मैं भी उसे उतनी ही तकलीफ़ दूँगा। अपने कमरे के गिलास वॉल पर अपना हाथ सख्ती से रखे वो एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर अदा कर रहा था। उसकी शहद रंग आंखें पिछले 30 घंटों की अजियत से जल जल कर अंगारा हो रही थीं। न सिर्फ एक रात गुजर चुकी थी, बल्कि अगला सारा दिन भी दर दर की खाक छानने के बाद अब ढलकर रात में तब्दील हो चुका था। वो कल शाम 5 बजे के करीब घर से निकली थी, और अब रात के 11 बज रहे थे। दाद बख्श ने तशवीशनाक नज़रों से उसके चेहरे पर छाई तरख्तगी देखी थी। आप जैसा कह रहे हैं वैसा कर पाएंगे? दाद ने संजीदगी से पूछा। जरखान ने सुलगती नज़रों से उसे घूरा। तुम्हें क्या लगता है? मुझे लगता है कि बीबी जल्द ही मिलने वाली हैं, और बस। दाद बख्श ने ग्लास वॉल से नज़र आती लॉन में फैली स्याही देखते हुए कहा। वो कुछ सोच रहा था। मेरे जख्मों पर नमक छिड़क रहे हो तुम? जरखान ने उसके पुरसोच चेहरे की जानिब देखते हुए तड़प कर कहा। दाद बख्श हनूस गिलास वॉल के पार देख रहा था। उसने जरखान के सवाल का कोई जवाब नहीं दिया था। साईं, एसएसपी का कहना है कि बीबी पूरे शहर में कहीं नहीं है, ना जमीन से ऊपर ना जमीन के नीचे, और ना ही वो शहर से बाहर गई हैं। दाद बख्श ने आंखें सुकेड़ कर मुलाजमीन के लिए बनाए गए क्वार्टर्स में से एक अलग हट कर बनाए गए क्वार्टर को देखते हुए कहा। जरखान ने भी उसकी निगाहों के ताकुब में वहां देखा था। क्वार्टर में धीमी सी रोशनी जली थी, और एक सुरमई आंचल लहराया था। जरखान का दिल धड़क उठा। मतलब, जरखान बगौर उसी जानिब देख रहा था। दोनों की निगाहों का मरकज एक ही मंजर था। वो अब्बासी हाउस में ही है। जरखान ने उसकी बात पूरी कर दी थी। मतलब साफ है, बख्श ने बात अधूरी छोड़ दी। एग्जैक्टली कहते हुए दाद बख्श ने ग्लास वॉल पर अपनी शहादत की उंगली वहां रखी थी, जिसके ताकुब में वही अलग थलग क्वार्टर था। रोशनी हनूज जल रही थी। जरखान बिना वक्त ज़ाया किए कमरे से बाहर निकला था। दाद बख्श ने भी उसकी तकलीद की थी। माली बाबा से उसे खबर मिल चुकी थी कि जरखान पूरे शहर में उसे तलाश कर रहा है।
وہ سوچ رہی تھی کہ مالی بابا اور ڈیڈ کو بنا بتائے ہی رات کی تاریکی میں یہاں سے کہیں چلی جائے، وگرنہ جب وہ پورا شہر چھان سکتا تھا تو یہ تو پھر اسی کے گھر کی حدود میں بنا چھوٹا سا کوارٹر۔ بے شمار سوچیں تھیں جو اسے پریشان کیے دے رہی تھیں۔ مالی بابا اور ان کا 8 سالہ پوتا دوسرے کمرے میں خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے تھے، جبکہ وہ خود اس کمرے میں بے چینی سے ٹہل رہی تھی۔ دفعتاً دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ محرم نے اپنے کمرے کے کھلے دروازے سے نظر آتے بیرونی دروازے کو دیکھا جو بجایا گیا تھا۔ دستک بلند اور شدید تھی۔ محرم نے گھبرا کر کھڑکی کی جانب دیکھا جو رات کے 11:15 بجا رہی تھی۔ اس نے جلدی سے کمرے کا دروازہ بند کیا اور خود دروازے سے لگ کر کھڑی ہو گئی۔ دل ایک دم ہی خوف سے دھڑکنے لگا تھا۔ شاید مالی بابا دروازہ کھول چکے تھے۔ بھاری قدموں کی آواز۔ محرم نے اپنے دل پر ہاتھ رکھ لیا اور دروازے کے پیچھے دیوار سے جا لگی۔ محرم کہاں ہے؟ سرخان علی عباسی کی سخت آواز سن کر ہی رہی سہی کسر بھی نکل گئی تھی۔ محرم کا دل بند ہونے کو تھا۔ ہمیں معاف کریں چھوٹے صاحب، بیگم صاحبہ یہاں نہیں ہیں جی۔ مالی بابا کی گڑ گڑاہٹ محرم کو بخوبی سنائی دی تھی۔ محرم باہر آؤ، زرخان سخت آواز میں چلایا۔ محرم کی جان نکلنے لگی۔ صاحب وہ میری پوتی ہے، بیگم صاحبہ یہاں نہیں ہیں۔ مالی بابا نے ایک بار پھر جھوٹ بولا تھا، مگر زرخان کا دھڑکتا دل گواہی دے رہا تھا کہ محرم یہیں کہیں آس پاس ہے۔ بی بی اگر آپ اندر ہیں تو پلیز باہر آ جائیں، ورنہ سائیں اس مالی بابا کو نہیں بخشیں گے۔ اس کے کمرے کے بند دروازے کو آہستگی سے نوک کرتے ہوئے داد بخش نے دھیمی آواز میں کہا تھا، جیسے اسے یقین تھا کہ اندر موجود لڑکی محرم ہی ہے۔ محرم نے آنکھوں میں امڑتی نمی حلق میں اتارنے کی کوشش کی اور کانپتے ہاتھوں سے دروازہ کھولا۔ زرخان کی بے تاب نگاہیں سرت سے اس کی جانب متوجہ ہوئی تھیں۔ اس کا یقین سچا تھا، سامنے کھڑی لڑکی کوئی اور نہیں محرم افندی ہی تھی۔ داد بخش نے سرت سے سائڈ پر ہوا تھا۔ زرخان نے قہرآلود نظروں سے مالی کو گھورا، پھر درستگی سے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ وہ بیچارہ ہاتھ جوڑے گڑ گڑانے لگا، زرخان رک جائیں پلیز، اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے۔ محرم اس کا بازو تھامتے ہوئے کپکپاتی آواز میں چلائی تھی۔ اس نے پہلی بار اس کا پورا نام لیا تھا۔ زرخان نے ایک جھٹکے سے بوڑھے مالی کو چھوڑ دیا اور سلگتی نظروں سے اس کی جانب دیکھا، جس کی قاتل آنکھیں بہہ رہی تھیں۔ عام حالات میں وہ کبھی بھی ایک بزرگ کا گریبان پکڑنے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا، مگر محرم کی جدائی نے اس کا دماغ خراب کر دیا تھا۔ زرخان نے ایک نظر بوڑھے مالی بابا پر ڈالی۔ معذرت۔ اپنا ہاتھ اٹھا کر اس نے بڑی مشکل سے یہ لفظ ادا کیے تھے، پھر محرم کو گھسیٹتے ہوئے وہاں سے نکل گیا۔ داد بخش نے مالی کا کندھا تھپکتے ہوئے اسے حوصلہ دیا، جس کے چہرے پر اپنی نوکری گنوانے کا خوف تھا۔ چھوڑیں مجھے، خان چھوڑ دیں۔ روتی ہوئی محرم اس سے اپنا بازو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ آواز میں غصے کی آمیزش تھی۔ اس کا ہاتھ سختی سے پکڑے زرخان نے اسے کمرے میں لا کر دروازہ پاؤں کی زوردار ٹھوکر سے بند کیا تھا اور اسے بیڈ کی طرف دھکا دیا تھا۔ وہ اوندے منہ بیڈ پر جا گری تھی۔ اس کا بازو دکھنے لگا تھا۔ محرم نے پلٹ کر غصے سے اس کی طرف دیکھا، مگر اس کے چہرے پر چھائی کرختگی اور سرخ آنکھیں اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑا گئی تھیں۔ وہ غصے سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ کیوں کیا تم نے میرے ساتھ ایسا؟ کیوں؟ اس کے دونوں بازو دبوچتے ہوئے وہ چلایا تھا۔ انداز جنونی ہو رہا تھا۔ محرم کا دل کانپ اٹھا۔ زرخان کی گردن کی رگیں تن گئی تھیں۔ نہیں رہنا مجھے آپ کے۔ زبان بند، بالکل چپ۔ اگر یہ الفاظ اپنی زبان سے نکالو گی تو زبان کھینچ لوں گا تمہاری۔ زرخان اس کی بات کاٹتے ہوئے غرایا تھا۔ محرم نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا۔ آج وہ اسے پہلی ملاقات والا زرخان عباسی لگ رہا تھا جس نے اس کے گال پر تھپڑ مارا تھا۔ اس کی آنکھوں سے نکلتے آنسو محرم کے رخسار بھگونے لگے۔ تو پھر کھینچ لیں یہ زبان، کھینچ ڈالیں خان۔ مگر آپ نے جو کچھ میری مومی کے ساتھ، اس بار بھی زرخان نے اس کی بات پوری نہیں ہونے دی تھی۔ ہاں کیا ہے، میں نے غلط کیا ہے، غلط ہوں، میں قصوروار ہوں، ہو گیا مجھ سے گناہ، مگر یہ ان کا اور میرا معاملہ ہے، ان کا اور ڈیڈ کا معاملہ ہے۔
تمہارے ساتھ میں نے کیا غلط کیا ہے محرم؟ تمہیں میں نے کب تکلیف دی ہے؟ تمہیں تو زرخان نے اپنی سانسوں میں، اپنی دھڑکنوں میں بسا لیا۔ تمہاری صورت دیکھ دیکھ کر جیتا ہوں، تم سے تمہاری خاطر ہی دور رہا، تمہیں چھونے کے لیے، تمہاری قربت کے لیے، تمہاری مرضی کا انتظار کرتا رہا، اور اب جب تم پاس آئی ہو تو دور جانے کی بات کر رہی ہو۔ مجھے جیتے جی موت کا ذائقہ چکھا دیا تم نے۔ ان 30 گھنٹوں میں پل پل مرا ہوں میں، تڑپا ہوں تمہارے لیے، کتنا پریشان رہا ہوں۔ تمہیں اس بات کی کوئی فکر نہیں ہے، بے حس لڑکی۔ بس اتنا پتہ ہے کہ میں نے تمہاری مومی کے ساتھ غلط کیا ہے، اور جو تم نے میرے ساتھ غلط کیا ہے اس کا کیا محرم عباسی؟ میرے ان گزرے 30 گھنٹوں کی اذیت کا حساب کون دے گا؟ اسے بازوؤں سے پکڑے وہ جھنجھوڑ رہا تھا۔ محرم یک ٹک اس کی سیاہ پلکوں پر اٹکا وہ موتی دیکھ رہی تھی جو بولتے بولتے اس کی پلکوں پر چمکنے لگا تھا۔ محرم کا دل پل میں موم ہوا تھا۔ خان محرم کے لب پھڑ پھڑائے تھے۔ بے اختیار اس نے زرخان کی پلکوں کو چھوا تھا۔ زرخان نے سختی سے اس کا ہاتھ جھٹکا۔ مت کرو پرواہ ان آنسوؤں کی، مر جانے دو مجھے، تڑپنے دو۔ تم سے عشق کیا ہے، تمہیں چاہا ہے، اس کی سزا تو ملنی چاہیے زرخان کو۔ میری بچپن کی ایک غلطی، فقط ایک غلطی، میری زندگی بھر کا گناہ بن چکی ہے، جس کی معافی ملنے کے بعد بھی میری سزا ختم نہیں ہو رہی۔ وہ تکلیف زدہ سا کہہ رہا تھا۔ محرم نے بھیگی آنکھوں سے اس کا سرخ چہرہ دیکھا۔ خان ایسے مت کہیں پلیز، محرم نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ زرخان نے محبت سے اس کا گلابی چہرہ دیکھا۔ کتنا بے بس تھا وہ اس چھوٹی سی لڑکی کے سامنے، بظاہر مضبوط مگر حقیقتاً کس قدر کمزور۔ زرخان نے نرمی سا اس کا گلاب چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا۔ کیوں دی اتنی اذیت؟ کیوں کیا جانم؟ تم کب سمجھو گی، کب جانو گی کہ میرے لیے کیا ہو تم؟ تمہیں کیسے یقین آئے گا جانم کہ زرخان عباسی کی روح کی ٹھنڈک ہو تم، میرے دل کا قرار، میری آنکھوں کا سکون ہو تم۔ میں 16 برسوں سے بدسکون تھا، بے چین تھا، تم میرا وہ سکون ہو جو فاطمہ موم نے مجھے دیا ہے۔ میری زندگی تمہارے بغیر ادھوری، بے کشش، بد رنگ تھی، تم نے اس میں رنگ بھرے ہیں۔ مجھ سے دور جا کر مجھے ادھورا مت کرو جانم، آئندہ ایسے مت کرنا پلیز، کبھی مت کرنا۔ اس کی پیشانی سے اپنی پیشانی ملاتے ہوئے وہ بھیگی ہوئی آواز میں کہہ رہا تھا۔ محرم اس کی محبت، اس کی وارفتگی پر دنگ رہ گئی۔ وہ جو اتنے غصے میں تھا، محرم کو قریب پاتے ہی بکھر گیا تھا۔ محرم کی آنکھیں زرخان کے لیے آنسو بہانے لگیں۔ بس کر دینا، اس کے گال پر ہاتھ رکھتے ہوئے محرم نے نرمی سے اس کے انداز میں اسے منایا تھا۔ اس کی ساری ناراضگی، سارا غصہ کہیں گم ہو گیا تھا۔ وہ چاہ کر بھی اس سے بے رخی نہیں برت پا رہی تھی۔ تمہارے بغیر زرخان مر جائے گا، جانتی ہو کہ میں نے تمہارے بغیر یہ وقت کیسے گزارا ہے؟ ایک ایک لمحہ عذاب تھا، ایک ایک سانس میں قرب تھا۔ میرے پاس رہنا، ہمیشہ میرے ساتھ رہنا جانم۔ اسے باہوں میں بھرتے ہوئے وہ التجا کر رہا تھا۔ محرم نے اپنا آپ اس کے سپرد کر دیا جو اس کی قربت میں آج اپنے حواس کھو رہا تھا۔ 2 دن کی شدید تھکن جو اس کے اعصاب پر سوار تھی، محرم کی قربت میں اتر رہی تھی۔ دور نہیں رہ سکتا، کبھی نہیں، دور دور مت جانا پلیز۔ اس کے گلاب چہرے پر جھکا وہ سرگوشیاں کر رہا تھا۔ محرم کے دل کی دھڑکنیں بے ہنگم ہو رہی تھیں۔ زرخان کے دل کی دھڑکنیں بہت قریب اسے شدت سے محسوس ہو رہی تھیں۔ وقت اپنی مخصوص رفتار طے کرتا آج اسے اس مقام پر لے آیا تھا کہ وہ باپ بننے والا تھا۔ داد بخش 1 سال قبل ہی بڑی پیاری سی بیٹی کا باپ بن چکا تھا۔ محرم ان گزرے 3 سالوں میں انٹر کے ایگزامز بھی دے چکی تھی۔ اس وقت وہ ہاسپٹل میں موجود تھا۔ دل بے حد پریشان تھا۔ ڈاکٹرز کہہ چکے تھے، اسے تسلی بخش جواب بھی دے چکے تھے، مگر وہ پھر بھی اپنے دل سے مجبور تھا، جو محرم کے آپریشن تھیٹر میں جانے کے بعد سے ہی پریشان تھا۔ اس کے لبوں پر اپنی آنے والی اولاد کی سلامتی سے پہلے محرم کی سلامتی کی دعائیں تھیں۔ داد بخش ہمیشہ کی طرح اس کے ساتھ اس کے پاس ہی تھا، جبکہ عریشہ محرم کے ساتھ اندر آپریشن تھیٹر میں ہی تھی۔ 1 گھنٹے کے صبر آزما انتظار کے بعد عریشہ چہکتی ہوئی باہر آئی تھی۔ زرخان سرت سے اس کی جانب بڑھا تھا۔ مبارک ہو زرخان بھائی، اللہ نے جڑواں بیٹوں کی نعمت سے نوازا ہے آپ کو۔ عریشہ بے حد خوش تھی۔
दाद बख्श ने मुस्कुराते हुए जरखान का कंधा थपका, लेकिन जरखान के लबों पर मुस्कुराहट नहीं आई थी। महरम, वो कैसी है? जरखान ने बेताबी से पूछा। वो भी बिल्कुल ठीक है, मगर अभी बेहोश है। थोड़ी देर में होश आ जाएगा उसे, अरीशा ने मुस्कुराते हुए कहा। जरखान की जान में जान आई थी। अब के बार उसके होंठों पर भी मुस्कुराहट दर आई थी, एक खूबसूरत पुरस्कून मुस्कुराहट। मैं अभी मिल सकता हूँ उससे? जरखान ने अरीशा को पलटते देखकर पूछा था। मैंने बताया तो है कि वो बेहोश है। आप पहले बच्चों को देख लीजिए ना। मैं लेकर आती हूँ थोड़ी देर में, अरीशा ने उसकी बेताबी पर अपनी हंसी रोकते हुए कहा। नहीं, मैं पहले महरम से मिलना चाहता हूँ। बच्चों को पहले वही देखेगी, जरखान ने नरमी से कहा। बख्श उसकी दीवानगी देखकर अक्सर हैरान रह जाया करता था। फिर महरम के होश में आते ही वो उससे मिलने को सरत से प्राइवेट रूम में गया था। वो आंखें मूंदे शायद तकलीफ बर्दाश्त करने की कोशिश कर रही थी। जानम उसके बेड के पास स्टूल पर बैठते हुए उसने नरमी से उसे पुकारा था। महरम ने आंखें खोलकर उसकी जानिब देखा। जरखान के लबों पर फैली धीमी मुस्कुराहट देखकर वो भी मुस्कुराई थी। मुबारक हो खान, महरम ने हौले से कहा था। तुम्हें भी बेटों की मुबारक हो। उसका हाथ लबों से लगाकर वो नरमी से गोया हुआ। वो खिलकर मुस्कुराई। खान, आपने देखे हमारे बेटे, किसके जैसे लगे आपको? महरम पुरजोश सी पूछ रही थी। इन्हें तुम देख लो जानू, मैं तो सिर्फ तुम्हें देखूंगा। उसे वारफ्तगी से देखते हुए वो मोहब्बत से कह रहा था। महरम के लबों की मुस्कुराहट गहरी हो गई। बाज आ जाएं आप, इतनी मुश्किलों से आपको प्यारे प्यारे बेटे दिए हैं मैंने, और आप कह रहे हैं कि इन्हें मैं देख लूं। महरम ने मसनूई खफगी जताई। आई प्रॉमिस कि आइंदा तुम्हें इतनी मुश्किलात बर्दाश्त नहीं करने दूंगा, जरखान ने मुस्कुराते हुए कहा। मतलब? महरम ने नासमझी से पूछा। मतलब तुम्हें वक्त बता देगा, अभी मैं ज़रा अपने बेटों को देख लूं। कहते हुए उसने नरमी से महरम की पेशानी चूमी थी और फिर काट में सोए बच्चों की तरफ बढ़ा। महरम ने मुस्कुराती नज़रों से उसकी जानिब देखा जो अपने बेटों को वहलाना चूम रहा था। महरम ने आहिस्तगी से आंखें मूंद लीं। एक थका हुआ आंसू उसकी कनपटियों में जज्ब हुआ था। जिमल फातिमा और शहबाज हसन की याद शिद्दत से आई थी। जिमल की वफात के 1 माह बाद ही शहबाज हसन भी उन्हें छोड़कर जिमल के साथ जा सोए थे, उसी कब्र में जो उन्होंने दाद बख्श से कहकर अपने लिए खुदवाई थी। 6 साल बाद शहर खामोशा में एक गहरे सन्नाटे का राज था। असफंद और अयान की उंगलियां थामे वो 2 कब्रों के सामने आकर रुका था। वो दोनों कब्रें साथ साथ थीं, जिनके सिरहाने पर 7 साल कबल उसने असफंद और अयान की पैदाइश से भी पहले पौधा लगाया था, और आज वो दरख्त बना उन कब्रों को छांव फराहम कर रहा था। जिमल फातिमा की कब्र के साथ वाली कब्र पर लिखी तख्ती पर बड़े वाज़िया लफ्ज़ों में शहबाज हसन अब्बासी लिखा हुआ था। जरखान ने फातिहा पढ़ने के लिए अपने हाथ उठाए तो उसके बेटों ने भी मामूल के मुताबिक अपने हाथ दुआ के लिए उठा लिए थे। वो कब्रें 9 साल पुरानी थीं और 9 साल में वो हर जुमेरात बाकायदगी से यहाँ आया करता था। असफंद और अयान 3 साल के हुए तो इन्हें भी साथ लाने लगा था। इन दोनों के दिल भी अपने दादा दादी की मोहब्बत से मुनव्वर थे। दुआ मांगकर जरखान ने एक मुस्कुराती निगाह उन कब्रों पर डाली थी और अपने बेटों को लिए पलटा। कब्रिस्तान के गेट पर उसका दोस्त, उसका साया दाद बख्श हमेशा की तरह हाथ बांधे खड़ा था। जरखान मुस्कुराते हुए उसकी तरफ बढ़ा था। जिमल और शाह की कब्रों की नरम मट्टी ने जरखान अली अब्बासी को दुआएं दी थीं। उसे आज घर जाते हुए महरम के लिए कुछ तोहफे खरीदने थे। आज उसके बेटों की सालगिरह थी, मगर अपने बेटों से ज़्यादा वो महरम के लिए गिफ्ट्स लेने का इरादा रखता था। आखिर को 2 बेटों जैसा खूबसूरत तोहफा उसे महरम ने ही तो दिया था। दूसरी जानिब महरम मुलाजमीन से पूरा घर डेकोरेट करवा चुकने के बाद अब खुद भी तैयार हो रही थी। उसका खान घर आने वाला था। गुजरे 6 सालों में उसे जरखान की तमाम बातों की समझ आ चुकी थी। जरखान ने उसे दोबारा एक्सपेक्ट नहीं करने दिया था। अपने वादे के मुताबिक वो उसे दोबारा मुश्किलात में नहीं डालना चाहता था। महरम अक्सर बेटी की कमी महसूस करती, मगर जरखान की जिद के सामने मजबूर थी। वो सोच चुकी थी कि आज फिर जरखान से उसके बारे में बात करेगी। तैयार होते हुए वो सोच रही कि जाने जरखान मानेगा या नहीं। जरखान की गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ सुनकर वो बाहर को भागी। उसका मेकअप अधूरा था। मुलाजमाएं अरे अरे ही करती रह गईं।
مگر اسے زرخان سے ملنے کی جلدی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ادھورے میک اپ میں بھی وہ زرخان کو خوبصورت ترین ہی لگے گی۔ رات کی پھیلتی سیاہی عباسی ہاؤس کی روشنیوں پر سرشار تھی۔ تو فرینڈز، یہ تھی اس ناول کی لاسٹ ایپیسوڈ۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو ناول پسند آیا ہوگا۔ تو ملتے ہیں اپنے نئے انٹرسٹنگ سے ناول میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔